अस्सलाम वालेकुम। आज हम पढ़ेंगे अपना सबक नंबर 2। सबक नंबर 2 के अंदर हमने पढ़ना है मखारिज हरूफ का बयान। सबसे पहले तो मखारिज का आपको पता होना चाहिए कि मखारिज है क्या। मखारिज मखरज से निकला है, जिसका मतलब है निकलने की जगह, और इस्तिलाह में इसके मानी है वो ख़ास मकाम जहाँ से हरूफ की ज़ात सही तौर पर और पूरी मिकदार में अदा हो, या फिर आसान अल्फाज में आप यूं कह सकते हैं हलक, ज़बान, होंठों में जिस जगह से हर्फ की आवाज़ पैदा होगी उसको हम कहेंगे मखरज। और असूल मखारिज का भी आपको पता होना चाहिए कि असूल मखारिज कितने हैं, उनकी तादाद क्या है, यानी किन जगहों से हरूफ की आवाज़ पैदा हो रही है। ठीक है, तो उनकी तादाद 5 है। नंबर 1 जोफ, जोफ मतलब मुंह का खला। नंबर 2 हलक। नंबर 3 ज़बान। नंबर 4 होंठ। और नंबर 5 खैशोम, खैशोम। ठीक है, अब आपने ये तो पढ़ लिया कि मखारिज का मतलब क्या है और इनकी तादाद कितनी है, असूल मखारिज की। तो अब सवाल ये पैदा होता है कि मखारिज है कितने। तो इमाम खलील इब्ने अहमद नहवी के नज़दीक मखारिज की तादाद 17 है, यानी 17 जगह ऐसी हैं जहाँ से हरूफ की आवाज़ पैदा होगी। और अरबी में जो हरूफ तहज्जी की तादाद है वो है 29, यानी अलिफ से लेकर या तक जितने भी हरूफ हैं उनकी तादाद 29 है, और इन 29 हरूफों के 17 मखरज हैं। ठीक है, अब हम पढ़ते हैं अपना मखरज नंबर 1। मखरज नंबर 1 कहते हैं जोफ़े दहन को। जोफ़े दहन का मतलब है मुंह का अंदरूनी खला, यानी होंठों से हलक तक मुंह का अंदरूनी खला, उसको हम कहेंगे जोफ़े दहन। और यहाँ से 3 हरूफ अदा होते हैं। नंबर 1 अलिफ, नंबर 2 वाव, और नंबर 3 या। इन हरूफ को हम हरूफ मद्दा भी कहते हैं। और हरूफ मद्दा की तारीफ क्या है? जब अलिफ से पहले ज़बर हो, यानी अलिफ से पहले ज़बर होगी तो हम उसको कहेंगे अलिफ मद्दा, जैसा कि कौला। ठीक है, यहाँ पर आप देखें अलिफ खाली है और उससे पहले ज़बर है, तो यहाँ पर हरूफ मद्दा होगा, और हरूफ मद्दा में से अलिफ मद्दा होगा और इसको हम एक अलिफ के बराबर लंबा करेंगे। ठीक है, वाव मद्दा की तारीफ क्या है कि जब वाव साकिन हो और उससे पहले पेश हो, यानी वाव पर साकिन, वाव साकिन का मतलब है वाव पर जज़म होगी और उससे पहले हर्फ पर पेश होगी, तो हम उसको कहेंगे वाव मद्दा। ठीक है, और इसी तरह या मद्दा है, तो या जब साकिन होगा, या साकिन होगा, या के ऊपर जज़म होगी और उससे पहले हर्फ पर ज़ेर होगी, तो हम उसको कहेंगे याए मद्दा। ये थी हरूफ मद्दा की तारीफ, अलिफ मद्दा, वाव मद्दा और या मद्दा। और जब अलिफ मद्दा, वाव मद्दा और या मद्दा आपको देखने में मिलेंगे कुरान पाक में, तो आपने सिंपल ये करना है, आपने उन हरूफ को एक अलिफ के बराबर लंबा करना है। ठीक है, अब हम पढ़ते हैं अपना मखरज नंबर 2, 3 और 4। मखरज नंबर 2, 3 और 4 का ताल्लुक गले के साथ है, हलक के साथ है, तो इसलिए इन हरूफ को हरूफ हलकी भी कहा जाता है। ठीक है, तो मखरज नंबर 2 में आता है अक्सय हल्क। अक्सर हल्क कहते हैं हलक का वो हिस्सा जो सीने की तरफ है। इस तस्वीर के अंदर आपको दिखाई दे रहा होगा, ये सीने की तरफ जहां पर हमारा गला एंड हो रहा है और उसके बाद सीना स्टार्ट हो रहा है, इसको हम कहते हैं अक्सर हल्क। और यहाँ से 2 हरूफ अदा होते हैं, हमजा, हा। ठीक है, यहाँ से 2 हरूफ अदा होंगे और उसके बाद गले का दूसरा हिस्सा, ये दरमियान वाला जो पार्ट है ये वाला, तो इसको हम कहेंगे वस्ते हल्क। वस्त हल्क से मतलब है गले का दरमियान वाला हिस्सा। यहाँ से 2 हरूफ अदा होंगे, आइन और हा। ठीक है,
और उसके बाद गले का पहले वाला हिस्सा, गले का पहला हिस्सा जो मुंह की जानिब है उसको हम कहेंगे अदने हल्क, ये वाला ऊपर वाला पार्ट, ठीक है। तो यहाँ से भी 2 हरूफ अदा होंगे, नंबर 1 गाइन और नंबर 2 खा। तो ये थे गले के 3 हिस्से, पहला हिस्सा, दरमियान वाला हिस्सा और आखिरी हिस्सा। और ये 6 हरूफ जो हैं गले से अदा होते हैं, इसलिए इनको हरूफे हलकी कहा जाता है। हलक, गले को अरबी ज़बान में हलक कहते हैं और हलक से ही हरूफे हलकी, क्योंकि ये तमाम हरूफ जो हैं वो गले से अदा हो रहे हैं, ठीक है। यहाँ तक यकीनन आपको समझ आ गई होगी। नेक्स्ट हम पढ़ते हैं अपना मखरज नंबर 5 और 6। मखरज नंबर 5 और 6 का ताल्लुक हरूफे लहातिया से है, ठीक है। अब लहातिया है क्या? लहातिया जो है लहात से निकला है, ठीक है। अब लहात क्या है? लहात अरबी ज़बान का लफ्ज़ है, उर्दू में इसको कव्वा कहते हैं। उर्दू ज़बान में हलक के ऊपर फूला हुआ गोश्त, ये वाला तस्वीर के अंदर आपको नज़र आ रहा होगा। उर्दू में इस गोश्त नुमा जो टुकड़ा है, ये फूला हुआ गोश्त है, इसको हम कव्वा कहते हैं, लेकिन अरबी ज़बान में इसको लहात कहते हैं। अरबी ज़बान में इस कव्वे को लहात कहते हैं। और मखरज नंबर 5 और 6 का ताल्लुक भी इसी लहात के साथ है, इसलिए इन हरूफ को हरूफे लहातिया कहा जाता है। इन हरूफ को हरूफे लहातिया इसलिए कहा जाता है क्योंकि ये लहात से अदा हो रहे हैं। लहात का मतलब है इस कव्वे से। हमारी जब ज़बान की जड़ ये एंड वाली, ये यहाँ पे आपको नजर आ रही होगी, ये वाली ज़बान की जड़ जब अपने मुकाबिल ऊपर के तालु से लगेगी, ज़बान की जड़ जब अपने मुकाबिल ऊपर के तालु से लगेगी, तो यहाँ से कौफ अदा होगा, 2 नुक्ते वाला कौफ। ज़बान की जड़ जब अपने ऊपर के तालु से लगेगी तो यहाँ से कौफ अदा होगा। कैसे? कौफ, ठीक है। और काफ का मखरज भी बिल्कुल यहीं से अदा होगा। काफ का मखरज, ये बारीक वाला जो काफ है, काफ का मखरज कौफ के मखरज के करीब, काफ का मखरज कौफ के मखरज के करीब जरा मुंह की जानिब नीचे हटकर है, यानी दोनों की प्लेस थोड़ी सेम है, सिर्फ थोड़ा सा डिफरेंस है कि काफ का मखरज कौफ के मखरज के करीब जरा मुंह की जानिब नीचे हटकर है। और दोनों हरूफ क्योंकि लहात से अदा हो रहे हैं, इसलिए हम उनको हरूफ लहातिया कहते हैं। और ये वाला कौफ जो है ये मोटा कौफ है, 2 नुक्तों वाला जो कौफ है, इसके अंदर अगर ये साकिन होगा तो इसके अंदर सिफ्ते कलकला अदा होगी, यानी जब हम इस कौफ को अदा करेंगे तो हमारी आवाज के अंदर एक उठाव और एक जुम्बश पैदा होगी। तो इसके अलावा ये जो बारीक वाला काफ है, तो ये बारीक वाला काफ है, इसको बारीक अदा करना है, काफ। और ये जो हम कहते हैं ना कि हम कल जाएंगे, ये वो वाला काफ है। हम यूं तो नहीं कहते ना उर्दू ज़बान में कि हम कल जाएंगे, तो ये बारीक वाला काफ है, इसको क्याफ नहीं पढ़ना, इसको काफ पढ़ना है, ठीक है। ये आपको समझ आ गई। देन हम पढ़ते हैं हरूफे शजरिया। अब हरूफे शजरिया क्या है? हरूफे शजरिया 3 हैं, लेकिन उससे पहले शजर की हम पढ़ते हैं डेफिनेशन। शजर होता क्या है? शजर अरबी ज़बान में दोनों जबड़ों के दरमियान जो शगाफ है या जो दरार है उसको कहते हैं शजर। शजर अरबी ज़बान में दोनों जबड़ों के दरमियान जो शगाफ है उसको कहते हैं। और हरूफे शजरिया का ताल्लुक भी ज़बान के साथ है। ज़बान के साथ कहते हैं, ज़बान का जब दरमियानी हिस्सा, ज़बान का ये दरमियानी हिस्सा, ये वाला, ये एरो के नीचे ये जहाँ पर ज़बान लिखा हुआ है, ठीक है, ये जो दरमियानी हिस्सा है इसको हम कहते हैं शजरुल लिसान। ज़बान का जब दरमियानी हिस्सा अपने मुकाबिल ऊपर के तालु से लगेगा तो यहाँ से 3 हरूफ अदा होंगे। नंबर 1 जीम, नंबर 2 शीन और नंबर 3 या, ठीक है। ज़बान का दरमियानी हिस्सा जिसको अरबी में शजरुल लिसान कहा जाता है,
وہ جب اپنے اوپر کے تالو سے لگے گا تو اس سے 3 حروف ادا ہوں گے، جیم، شین اور یا. ٹھیک ہے، اور یہاں پر آپ نے یاد رکھنا ہے حروف شجریہ کے اندر جو یا ادا ہوگا یہ یا متحرک ہے، یا لین کی بات ہو رہی ہے. پیچھے ہم نے جوف دہن کے اندر جو یا پڑھا تھا وہ یا مدہ ہے، اور حروف شجریہ کے اندر جو یا ادا ہوگا یہ یا لین ہے. اور حروف لین ہے کیا اور ان کی تعداد کتنی ہے یہ ہم الگ ایک ٹاپک میں پڑھیں گے. ٹھیک ہے، ابھی بس آپ نے اتنا یاد رکھنا ہے کہ یا جو ہے وہ یا لین کی بات ہو رہی ہے یہاں پر. ٹھیک ہے، اب ان کو ادا کیسے کریں گے؟ جیم، شین، یا. ٹھیک ہے، اور ان حروف کی ادائیگی جو ہے وہ ہم الگ سے پریکٹس کریں گے نورانی قاعدہ کے اندر. تختی نمبر 1 حروف مفردات کی جو تختی ہے وہاں پر ہم مل کر پریکٹس بھی کریں گے. ٹھیک ہے، ابھی جسٹ آپ نے ان کے مخرج یاد رکھنے ہیں کہ کون سا حروف کہاں سے ادا ہو رہا ہے. ٹھیک ہے، اب ہم پڑھتے ہیں مخرج نمبر 8. مخرج نمبر 8 کا تعلق حرف لسان سے ہے. اب یہاں پر آپ یہ یاد رکھیے گا کہ پیچھے ہم نے جو پڑھا مخرج نمبر 2، 3 اور 4 کا تعلق جو تھا وہ گلے کے ساتھ تھا، اس لیے ہم نے ان کو کہا کہ وہ حروف حلقی ہیں، حلق سے ادا ہو رہے ہیں. اور مخرج نمبر 5، 6 اور 7 کا تعلق جو تھا وہ زبان کے ساتھ تھا، یعنی ان کی ادائیگی جو تھی وہ زبان کے ساتھ تھی کہ زبان کا کون سا حصہ کہاں لگ رہا ہے. ٹھیک ہے، اب نیکسٹ جو مخرج نمبر 8 ہے اور آگے جتنے بھی مخرج آئیں گے ان کا تعلق دانتوں کے ساتھ ہے. ٹھیک ہے، کہ زبان کا کون سا حصہ کس دانت سے لگے گا اور کون سا حرف ادا ہوگا. علماء قرآن نے دانتوں کے مختلف نام رکھے ہیں. ٹھیک ہے، جب تک وہ نام آپ صحیح طور پر یاد نہیں کر لیں گے تب تک آپ کو اگلے مخرج جو ہیں وہ بالکل بھی سمجھ نہیں آئیں گے. تو مخرج نمبر 8 کا تعلق جو ہے وہ حرف لسان سے ہے. حافہ ہوتا کیا ہے؟ حافہ عربی زبان کا لفظ ہے، اس کا مطلب کیا ہے؟ تو حافہ زبان کا، یہ ہماری جو زبان ہے، زبان کا وہ دائیں اور بائیں اندرونی کنارہ. حافہ زبان کا دائیں طرف کا اور بائیں طرف کا اندرونی کنارہ جو ہماری گالوں کے اندر چھپا ہوا ہوتا ہے اور داڑھوں کے ساتھ لگتا ہے اس کو ہم کہتے ہیں حافہ. ٹھیک ہے، یہاں سے مخرج نمبر 8 ادا ہوگا کیونکہ یہ حرف لسان سے ادا ہو رہا ہے، زبان کے کناروں سے ادا ہو رہا ہے. تو زبان کے کناروں کو عربی زبان میں ہم حافہ کہتے ہیں، اس لیے اس حروف کو ہم حروف حافیہ کہتے ہیں. اور حروف حافیہ جو ہے اس کی تعداد 1 ہے، غود ہے. تو اب غود کا مخرج کیا ہے کہ زبان کی کروٹ جب اذراس علیا. اب اذراس علیا کیا ہے؟ اذراس علیا کہتے ہیں اوپر کی داڑیں. یہ ہماری جو داڑیں ہیں، پہلے یہاں پر یہ جو دانت ہیں ان کو چھوڑ کر یہ باقی جو داڑیں بچ جاتی ہیں 5 اس سائڈ پہ اور 5 اس سائڈ پہ، یہ اوپر والی جو داڑیں ہیں ان کو ہم کہتے ہیں عربی زبان میں اذراس علیا. تو اب آپ کو سمجھ آ جائے گا، اس کی ڈیفینیشن دوبارہ ریپیٹ کر رہی ہوں. زبان کی کروٹ جب اذراس علیا یعنی اوپر کی داڑوں کی جڑ سے لگے گی تو غود ادا ہوگا. ٹھیک ہے، اب آپ نے کرنا کیا ہے، یہاں پر نوک زبان یعنی زبان کی یہ نوک جو ہے اس کو آپ نے بچا لینا ہے. آپ نے زبان کی نوک کو ان سامنے والے دانتوں کے ساتھ نہیں لگانا ہے. ان سامنے والے دانتوں کا نام ثنایا علیہ ہے. ٹھیک ہے، آپ نے زبان کی نوک کو اس کے ساتھ نہیں لگانا، آپ نے سائڈز کو لگانا ہے. سائڈز کو کیسے لگانا ہے اب یہ آپ پر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ زبان کا کنارہ صرف دائیں جانب لگا کے غود کو ادا کریں گے یا پھر بائیں جانب لگا کر آپ کو غود کو ادا کریں گے. اور ایٹ اے ٹائم آپ زبان کے یہ جو کنارے ہیں دونوں جانب یعنی دائیں اور بائیں دونوں جانب لگا کر غود کو ادا کر سکتے ہیں. لیکن آپ نے نوک زبان کو ثنایا علیہ اور یہ رباعی اور انیاب یہ دانتوں کے جو نام ہیں سامنے والے جو دانت ہیں ان کے ساتھ نہیں لگانا. ٹھیک ہے، تو اس بات کا آپ نے خیال رکھنا ہے. اور نیکسٹ ہم پڑھیں گے مخرج نمبر 9. ٹھیک ہے، مخرج نمبر 9، 10 اور 11.
مخرج نمبر 9, 10 اور 11 کا تعلق جو ہے وہ طرف لسان کے ساتھ ہے. طرف لسان جو ہے عربی زبان کا لفظ ہے, اردو میں ہم اس کو کہیں گے طرف لسان کا مطلب کیا ہے؟ طرف لسان کا مطلب ہے زبان کا سامنے والا, زبان کا یہ جو سامنے والا گول کنارہ ہے, زبان کا یہ سامنے والا گول کنارہ, اس کو ہم کہتے ہیں طرف لسان. ٹھیک ہے, یہاں سے تینوں حروف ادا ہوں گے مخرج نمبر 9, 10 اور 11. تو مخرج نمبر 2, 10 اور 11 کا تعلق جو ہے وہ طرف لسان کے ساتھ ہے, زبان کے اس اندرونی کنارے کے گول والا یہ جو کنارہ ہے اس کے ساتھ ہے. ٹھیک ہے, اب یہاں سے یہ حروف ادا ہوں گے اس لیے ہم ان کو حروف عرفیہ بھی کہتے ہیں. تو مخرج نمبر 9 کے اندر آتا ہے لام کا مخرج. لام کیا ہے؟ زبان کی کروٹ کا کچھ حصہ, زبان کی کروٹ کا کچھ حصہ حرف لسان یعنی حرف لسان یہ والا جب ثنایا علیہ, ربائی, انیاب اور ضاحک کے مسوڑوں سے لگے تو وہاں سے لام ادا ہوگا. آسان الفاظ میں آپ یوں کہہ سکتے ہیں کہ زبان کا یہ جو کنارہ ہے, زبان کی کروٹ ہے, یہ اوپر والے تمام دانتوں اور ایک دار, یہ سارے دانت جتنے بھی ہیں 6, ان 6 دانتوں اور ایک دار جس کو ہنسنے والی دار ہم کہتے ہیں, عربی میں ضاحک کہتے ہیں. ٹھیک ہے, تو ہماری زبان کی کروٹ جب یہ اوپر والے دانتوں اور ایک ہنسنے والی دار سے لگے گی تو لام ادا ہوگا. ٹھیک ہے, اگر آپ کو نام نہیں یاد رہتے ثنایا علیہ, ربائی, انیاب, ضاحک, طاحن, اگر آپ کو یہ نہیں یاد رہتا تو آپ نے آسان الفاظ میں یاد رکھنا ہے کہ زبان کا کنارہ جب اوپر والے ہمارے دانتوں اور ایک دار سے لگے گا تو یہاں سے لام ادا ہوگا. تو اس کے بعد ہے مخرج نمبر 9. مخرج نمبر 9 کا جو تعلق ہے وہ بھی دانتوں کے ساتھ ہے. تو یہ ادا کیسے ہوگا, اس کا مخرج کیا ہے؟ زبان کا کنارہ, اب پھر زبان کی بات ہو رہی ہے, زبان کا کنارہ جب اوپر والے تمام دانتوں کے مسوڑوں سے لگے گا تو نون ادا ہوگا. یعنی لام کے اندر ایک دار بھی شامل تھی سارے دانتوں کے ساتھ, ایک دار, اور نون کے اندر سارے دانت شامل ہیں, دار شامل نہیں ہے. ٹھیک ہے, دار یہاں پر شامل نہیں ہوگی. ہماری زبان کی یہ جو نوک ہے یہ اوپر والے سارے دانتوں کے ساتھ لگے گی تو نون ادا ہوگا. ٹھیک ہے, مخرج نمبر 11 کا تعلق را سے ہے. را کیسے ادا ہوگا؟ زبان کا کنارہ اور کچھ حصہ پشت زبان, زبان کا کنارہ اور کچھ حصہ پشت زبان جب ثنایا علیہ اور ربائی کے مسوروں سے لگے گا تو را ادا ہوگا. مطلب کیا ہوا کہ زبان کا کنارہ اور کچھ حصہ پشت زبان, زبان کی پشت, جب اوپر والے یہ سامنے والے 2 دانت ثنایا علیہ, یہ سامنے والے جو 2 دانت ہیں اس کو ہم کہتے ہیں ثنایا علیہ, اور اس کے ساتھ ایک اس طرف والا اور ایک اس طرف والا, اس کو ہم کہتے ہیں ربائی. تو آسان الفاظ میں آپ یوں کہہ سکتے ہیں کہ زبان کا کنارہ جب اوپر والے ان 4 دانتوں سے لگے گا, سامنے والے جو 4 دانت ہیں ان سے لگے گا تو را ادا ہوگا. ٹھیک ہے, یہ آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا. نیکسٹ ہم پڑھتے ہیں حروف نطعیہ. حروف نطعیہ کیا ہے؟ حروف نطعیہ کے اندر جو مخرج آتے ہیں وہ 3 ہیں, یعنی 3 حروف جو ہیں, مخرج 1 ہے, حروف 3 ہیں. تو حروف نطعیہ کے اندر 3 حروف آتے ہیں اور ان کا مخرج سیم ہے. کیا مخرج ہے؟ کہ زبان کی نوک اور ثنایا علیہ کی جڑ. یہ آپ تصویر کے اندر دیکھیں, یہ زبان کی نوک ہے اور ثنایا علیہ, یہ سامنے والے یہ جو 2 دانت ہیں ان کو ہم کہتے ہیں ثنایا علیہ. زبان کی نوک جب ثنایا علیہ سامنے والے 2 دانتوں کی جڑ سے یعنی اندر کی طرف لگے گی تو اس سے 3 حروف ادا ہوں گے, تا, دال اور طا. ٹھیک ہے, اور یہ تا اور یہ طا, ان دونوں کے اندر آپ نے جب ان کی ادائیگی کرنی ہے تو آپ نے ان میں فرق کرنا ہے. تا جو ہے جب آپ اس کو ادا کریں گی تو اس کی آواز جب آئے گی تو آواز میں ایک ہمس پیدا ہوگا, ایک
پستی پیدا ہوگی. اور دوسرا یہ جو تو ہے, جب آپ اس تو کو ادا کریں گے تو آپ کی آواز کے اندر ایک اٹھاؤ, ایک جنبش پیدا ہوگی, ٹھیک ہے, کیونکہ یہ حروف قلقلہ میں سے ہے اور اس تو کو آپ نے موٹا کر کے پڑھنا ہے اور اس تا کو آپ نے باریک کر کے پڑھنا ہے, ٹھیک ہے. تو یقیناً آپ کو یہ سارے مخرج سمجھ آگے ہوں گے. نیکسٹ ہم پڑھیں گے انشاءاللہ اپنے کل والے لیکچر میں. اور دعا ہے کہ رب العزت ہم سب کو قرآن پاک کا صحیح معنوں میں حق ادا کرنے والا بنائے اور ہم سب کو قرآن پاک پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین.